بھر میں نواس رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت امام حسین علیہ السلام کی بے مثال قربانی کا ذکر و سوگ نہایت عقیدت و احترام سے منایا جا رہا ہے۔ بے مثال قربانی کی وجہ سے آج حضرت امام حسین علیہ السلام کا نام دنیا بھر میں گونج رہا ہے۔ دائیں حسن بائیں جری پشت پناہ ہی تو نبی، دائیں حسن بائیں جری پشت پناہ ہی تو نبی، سر پہ خدا وند جلی، سر پہ خدا وند جلی، سینہ سپر زہرا علی، زہرا علی۔ میرے مولا کو میسر ہے خزانہ کیسا، ان کا رتبہ ہے اماموں میں شہانہ کیسا، کیسے کیسے ہیں نصیبوں میں اجالے ان کے، میرے آقا کو، میرے آقا کو ملا ہے یہ گھرانہ کیسا۔ مرحبا مرحبا مصطفیٰ کی بات میں، با خدا با خدا ساری کائنات میں، گونج رہا ہے بس ایک نام حسین، حضرت امام حسین علیہ السلام، حضرت امام حسین علیہ السلام، حضرت امام حسین علیہ السلام، لاکھوں درود آپ پہ لاکھوں سلام، حضرت امام حسین علیہ السلام۔ اللہ نے کیا خوب سوارا ہے، سرکار کے آنگن میں اتارا ہے، ہر قوم کی آنکھوں کا ستارہ ہے، حضرت امام حسین علیہ السلام، حضرت امام حسین علیہ السلام۔ حسین اس کا ہے کردار بھی زندہ، کردار جو زندہ ہے تو معیار بھی زندہ، معیار جو زندہ ہے تو افکار بھی زندہ، افکار جو زندہ تو آزادگار بھی زندہ۔ ابتدا ابتدا مصطفیٰ کے دوش پر، انتہا انتہا فیض پر بلند سر، گونج رہا ہے بس ایک نام حضرت امام حسین علیہ السلام۔ قدم قدم نگر نگر یا حسین، دلم دلم نظر نظر یا حسین، صداقتوں کی راہ گزر یا حسین، کہو کہو بچش میں تر یا حسین، یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین۔ تاریخ میں اس جیسا نہ انسان ملے گا، ایسا نہ کوئی عاشق رحمان ملے گا، نہ ایسا کوئی شاہ شہیدان ملے گا، نہ ایسا کوئی صبر کا سلطان ملے گا۔ لا الہ لا الہ لا الہ کا محاسبہ، دی بنا دی بنا مصطفیٰ کا ترجمہ، گونج رہا ہے بس ایک نام حضرت امام حسین علیہ السلام۔ اللہ نے کیا خوب سوارا ہے، سرکار کے آنگن میں اتارا ہے، ہر قوم کی آنکھوں کا ستارہ ہے، حضرت امام حسین علیہ السلام، حضرت امام حسین علیہ السلام۔ ہر دل میں غمِ سید ابرار ملے گا، ہر دور میں مظلوم کا غم خوار ملے گا، ہر قوم میں شبیر کا زوار ملے گا، ہر ملک میں مولا کا آزادار ملے گا۔ ہر جگہ ہر جگہ مومنوں کے درمیاں، اے صدا اے صدا دھڑکنوں کے درمیاں، گونج رہا ہے بس ایک نام حضرت امام حسین علیہ السلام۔ قدم قدم نگر نگر یا حسین، دلم دلم نظر نظر۔